السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے میرے ویڈیوز کو لائک کیا اور مجھے مختلف قسم کے میسیجز بھیجے. آج میں آپ کو والمارٹ سٹور کے بارے میں کچھ انفارمیشن دینا چاہتا ہوں اور سٹور کے اندر سبزی کا جو سیکشن ہے وہاں کا کچھ حصہ آپ کو بتاؤں گا. لیکن اس سے پہلے اس درخواست کے ساتھ کہ مہربانی فرما کر اس چینل کو لائک کریں اور اس کے بعد سبسکرائب بھی کریں. یہ ویڈیو کرسمس کے موقع پر بنائی گئی ہے. ملاحظہ کریں چند جھلکیاں والمارٹ سٹور کے بارے میں اور تھوڑی سی انفارمیشن. یہ والمارٹ ہمارے شہر نیو مائنس میں ہے اور تقریباً 30,000 لوگوں کو سروس فراہم کرتی ہے. اگر آپ کینیڈا میں رہتے ہیں تو آپ کا واسطہ والمارٹ سے ضرور پڑے گا. والمارٹ زندگی کا ایک اہم جز ہے کیونکہ آپ کی ضروریات کا 80% والمارٹ سے آتا ہے. اس لیے اس جگہ میں آپ کو والمارٹ کے بارے میں تھوڑی سی انفارمیشن دینا چاہتا ہوں. '94 میں کینیڈا میں والمارٹ وارد ہوا. اس وقت مل ملا کر تقریباً 122 سٹورز سے انہوں نے اپنا کام شروع کیا. 1994 اور 95 میں 1.1 ملین تقریباً 1,010,000 امپلائی ان سٹوروں میں کام کرتے تھے, جس کی وجہ سے دنیا کی پرائیویٹ کمپنیوں میں صف اول کی کمپنی کا ایوارڈ انہوں نے حاصل کیا. 2008 میں کینیڈا میں تقریباً 300 نئے سٹور اور انہوں نے شروع کیے. 2011 میں والمارٹ نے آن لائن آرڈر کا کام بھی شروع کیا اور اس طرح ان کا بزنس اور بھی بڑھ گیا. 2014 میں والمارٹ کی عمر تقریباً 20 سال ہو گئی اور 2016 میں والمارٹ اس وقت 400 سٹور اور 300 سپر سٹور کی موجودگی میں کینیڈا کے لوگوں کے 80% ضروریات پورا کرتے ہیں.